وما تكون في شأن، تم جس کام میں ہو، وما تتلو منه من قرآن، اور قرآن میں سے جو بھی تم تلاوت کرو، ولا تعملون من عمل، اور جو تم عمل کرتے ہو، الا كنا عليكم شهودا، ہم تم پر گواہ ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، تمہارے اچھے اعمال کو لکھوا رہے ہیں، اذ تفیدون فیہ، جب تم ان کاموں میں مشغول ہوتے ہو تو یہ عقیدہ رکھو کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، جب ہم نیکی کر رہے ہیں ہمارا رب دیکھ رہا ہے تو اب دنیا کو دکھانے کی کیا ضرورت ہے، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الارض ولا في السماء، تمہارے رب سے زمین اور آسمان کا کوئی ذرہ پوشیدہ نہیں، ولا اصغر من ذلك ولا اكبر، نہ کوئی چھوٹا ذرہ نہ کوئی بڑا ذرہ، کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں، الا فی کتاب مبین، وہ تو کتاب مبین لوح محفوظ میں لکھی ہے،